म्यूजिक इज हलाल इन इस्लाम। सिर्फ 5 मिनट के अंदर मैं ये साबित करूंगा कि म्यूजिक हलाल है। सबसे पहले मैं ये बताता चलूं, आई एम नॉट अ स्कॉलर, आई एम जस्ट अ स्टूडेंट जिसने कुछ चीज़ें सीखी हैं और वही मैं आपके साथ शेयर करूंगा। फर्स्ट ऑफ ऑल, आई एम टोटली अगेंस्ट ऑल द बॉलीवुड हॉलीवुड चीप वल्गर सॉन्ग्स। ठीक है, जो भी चीज़ हमें गुनाह की तरफ, शैतान के रास्ते की तरफ लेकर जाएगी ना, इट इज़ कम्प्लीटली हराम, नो वे एट ऑल। लेकिन वो म्यूज़िक जो हमें अल्लाह की तरफ लेकर जाएगा, ये हराम कैसे हो सकता है? इसलिए हम ये बात करेंगे कि कौन सा म्यूज़िक है जो हराम है, देन कौन सा म्यूज़िक है जो हलाल है, और वो भी कुरान और हदीस से। और मैं चीज़ों को लॉजिकली बयान करूँगा, बिकॉज़ आई एम नॉट लाइक अ कट्टर मौलवी जो कि बहुत ज़्यादा एक्सट्रीमिस्ट होते हैं, ठीक है ना? बातों को लॉजिकली बयान करूँगा एंड इंशाअल्लाह अज़ीज़ कोशिश रहेगी कि कुरान मजीद और हदीस से आपको मैं बताऊँ। सो फर्स्ट ऑफ ऑल ये बात करते हैं कि म्यूज़िक कहाँ पर हराम है, ठीक है? कहाँ पे कोई रेफ़रेंस वगैरह जिससे समझ आए कि कुरान मजीद में है, हदीस में है, कहाँ से हराम है। तो कुरान मजीद की किसी भी आयत में म्यूजिक को हराम करार नहीं दिया गया डायरेक्टली, लेकिन इनडायरेक्टली वो चीज जो भी हमें गुनाह की तरफ, आई मीन डिप्रेशन, लॉनलीनेस, सैडनेस, इन चीजों की तरफ लेकर जाएगी ना, वो खुद ब खुद हराम हो जाएगी। और ऐसे रास्ते को तागूत का रास्ता कहा जाता है। मीन्स कि जो चीज़ हमें गुनाह की तरफ लेकर जाएगी वो शैतान का रास्ता है एंड इट इज़ कॉल्ड तागूत। अब एक होता है तागूत यानी कि शैतान का रास्ता, और दूसरा होता है आई मीन हिदायत का रास्ता। सो कुरान मजीद में डायरेक्टली तो कहीं पर हराम नहीं किया गया, लेकिन इनडायरेक्टली वो म्यूजिक जिसके लिरिक्स या म्यूजिक ऐसा है जिसके अंदर शिर्क पाया जाता है, बेहयाई पाई जाती है, एंड उससे एक डिप्रेशन में हम चले जाते हैं, एंजाइटी के अंदर, सैडनेस, लोनलीनेस की तरफ चले जाते हैं। इट इवेंचुअली बिकम्स हराम क्योंकि ये हमारे लिए अच्छा नहीं है। सो या दैट इज वाई वो चीज़ जो कि हमें हराम, वल्गर, रोमांटिक, सैड सॉन्ग्स, ऐसी तमाम चीज़ें इनडायरेक्टली खुद ब खुद हराम हो जाती हैं। नाउ इसी के रेफरेंस में एक हदीस आती है सही अल बुखारी 5590। इस हदीस के अंदर ये कहा गया है कि देयर विल बी अ टाइम जब लोग जिना को, फहाशी को, देन शराब को, रेशम के पहनने को एंड म्यूजिक को अपने लिए हलाल समझ लेंगे। नाउ अगर आप इस हदीस का ना एक पूरा कॉन्टेक्स्ट समझो तो इससे ये समझ में आती है कि ये तमाम चीज़ें जैसे ज़िना, उसके बाद शराब, रेशम, ये चीज़ें हमें डिस्ट्रैक्ट करती हैं, हमें डिप्रेशन, लोनलीनेस, एंग्ज़ायटी की तरफ लेकर जाती है ना, दैट इज़ व्हाई कि ये चीज़ें हमारे लिए अच्छी नहीं हैं और ये हराम है। सेम वे वो म्यूज़िक जिसके अंदर वल्गैरिटी पाई जाती है, जिसके अंदर फ़ोहश बातें, शिर्क है, ऐसे तमाम चीज़ें, ऐसे तमाम लिरिक्स नो मैटर व्हाट हराम है। सिंपल इज़ दैट। लेकिन अब बात करते हैं कौन सा म्यूज़िक ऐसा है जो कि हलाल है। देखो फर्स्ट ऑफ ऑल इस बात को समझे कि म्यूज़िक है क्या? म्यूज़िक इज़ मेलोडी। और ये मेरा कहना नहीं है, अल-ग़ज़ाली बहुत बड़े स्कॉलर गुज़रे हैं, उनका ये कहना है कि म्यूज़िक इज़ लाइक अ मेलोडी, कि ये एक ऐसा इमोशन है जो कि हमारे एक्शंस को चेंज कर सकता है। बेसिकली अल-ग़ज़ाली का ये कहना था कि जैसे म्यूज़िक हमें गलत कामों की तरफ लेकर जाता है, ऐसे ही म्यूज़िक हमें अल्लाह की तरफ भी लेकर जा सकता है। और उन्होंने तो यहाँ तक बोला है कि म्यूज़िक रूह की ग़ज़ा है। अब ऐसा म्यूज़िक जो अल्लाह की तरफ लेकर जाए, कितनी अजीब-सी बात है ना? बट स्टिल आपने कुछ नाते सुनी होंगी जिनको सुनने से एक यानी कि हमारे ऊपर ईमान तारी हो जाता है। जैसे कुछ नशीद होते हैं, कुछ कवालियाँ ऐसी होती हैं जो कि हमारे ऊपर एक अलग सी कैफियत तारी कर देते हैं। जैसे तू कुजा मन कुजा, ताजदारे हरम, या नबी सलाम अलैका, एंड देयर आर अ लॉट ऑफ थिंग्स। ऐसे ही ये जो बैकग्राउंड मोटिवेशनल सॉन्ग्स होते हैं, बेसिकली म्यूजिक कंट्रोल्स आर इमोशंस।
ٹھیک ہے، پھر جیسے ہمارے ایموشنس ہوں گے ویسے ہی آؤٹ کم ہم پروڈیوس کریں گے. سو بیسیکلی اگر آپ ایسے میوزک کو سنو گے جو کہ آپ کو کام کرتا ہے، کمپوز کرتا ہے، اللہ کی طرف لے کر جاتا ہے، وہ حلال ہے. ناؤ کچھ احادیث اور قرآن مجید کے ریفرنس بھی میں یہاں بیان کرنا چاہوں گا. دیکھو ویڈیو کے شروع میں ہی میں نے آپ سے یہ بات کی تھی کہ قرآن مجید میں کہیں پر بھی میوزک کو حرام قرار نہیں دیا گیا، رائٹ؟ لیکن ہم نے دیکھا ہے کہ جیسے اس زمانے میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں زنا کو، شراب کو، پھر خنزیر کے گوشت کو، ایسی بہت ساری چیزیں نا حرام کر دی گئی تھی. صحیح ہے نا؟ تب میوزک، موسیقی اس زمانے میں بھی موجود تھی لیکن اسے حرام نہیں کیا گیا. سو سیم وے کے اندر اس چیز کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ وہ میوزک جو ہمیں حلال طریقے سے اللہ کی طرف لے کر جا رہا ہے وہ حرام نہیں ہے. اب سنن ابن ماجہ کی ایک روایت آتی ہے، اس کے اندر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان ہے کہ نکاح کرو اور دف بجاؤ. یعنی کہ دف ایک میوزیکل انسٹرومنٹ ہے جس سے آپ بیسیکلی سیلیبریشن کرو، پتہ چلے لوگوں کو کہ یہ ایک نکاح ہو رہا ہے. ایسے ہی سنن نسائی کی ایک روایت ہے جس کے اندر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ ایک جائز اور ناجائز نکاح کے اندر فرق دف اور گانے سے ہوتا ہے. سو ایسے ایونٹس جیسے شادی ہو گئی. پھر ایک اور روایت میں آپ کو بتاتا ہوں، صحیح البخاری کے اندر ہے کہ ایک مرتبہ حضرت ابو بکر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر تشریف لے جاتے ہیں اور وہاں پر حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا کے ساتھ دو انصاری لڑکیاں یوم بواس کے قصے سنا رہی ہوتی ہیں. اب یہاں پہ آپ نے غور کرنا ہے کہ حضرت ابو بکر ان دو لڑکیوں کو نا غصے کے اندر یہ کہتے ہیں کہ رسول کے گھر کے اندر شیطان کے سانس. تو وہاں پہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ان کو روکتے ہیں اور یہ کہتے ہیں کہ ابو بکر، ہر قوم کی ایک عید ہوتی ہے، آج ہماری عید ہے. تو جس سے ہمیں یہ سمجھ میں آتا ہے کہ ایونٹس پہ، خوشی کی شادی پہ، سیلیبریشن کے اندر میوزک کو استعمال کیا جا سکتا ہے. اور وہی میں نے جو آپ کے ساتھ بات کی ہے کہ حلال میوزک کے اندر نعت آتی ہے، نشید آتی ہے، پھر قوالی، موٹیویشنل سانگ، لائک وہ چیز جو کہ ہمیں گناہ کی طرف نہیں لے کے جاتی، اس کا جو الٹ ہے بیسیکلی وہ میوزک ہوتا ہے حلال. اس کے علاوہ بھی سورہ الاعراف کے اندر آیت نمبر 33 ہے، اللہ تعالیٰ نے اس میں 5 چیزوں کا ذکر کیا ہے کہ یہ وہ 5 چیزیں کھانے پینے کے علاوہ ان کو حرام کیا گیا ہے، جس کے اندر سب سے پہلے فحاشی سے، اس کے بعد گناہ کے کاموں سے، نمبر 2 فحاشی گناہ، اس کے بعد نمبر 3 از ناحق ظلم کرنے سے، یعنی کہ ایک دوسرے کا ظلم کرنے سے اللہ تعالیٰ نے منع کیا، پھر ایک دوسرے کا حق کھانے سے بھی منع کیا، اور نمبر 5 بدعات سے منع کیا گیا ہے. سو دیز آر دا 5 تھنگس بیسیکلی جو کہ ہمارے اوپر کھانے پینے کے علاوہ حرام کی گئی ہیں. اور اسی آیت سے پہلے 32 کے اندر آپ چلے جائیں تو اس آیت کے ترجمے کے اندر کچھ ایسا کہا جاتا ہے کہ یہ جو زینت کی چیزیں جیسے گھر ہو گیا، اچھے گھر کا ہونا، اچھی گاڑی کا ہونا، ایسے ہی اچھا لائف سٹائل کا ہونا، ایون دو اچھی یعنی کہ عادات کو اپنا لینا، یہ تمام چیزیں زینت کے اندر آتی ہیں. اور یہ چیزیں اللہ تعالیٰ نے بنائی ہی اسی لیے ہیں کہ ان کا یوز کیا جا سکے. تو وہ چیز جو اللہ نے حلال کی ہے اس کو اپنے لیے حلال سمجھنا ہے، اور جو اللہ نے حرام کی ہے اس سے بچ جانا ہے. ناؤ یہ تھے وہ تمام ریفرنسز جو میں نے پڑھے اور سیکھے، اور میری کوشش تھی کہ میں آپ کے ساتھ شیئر کر سکوں. اینڈ ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے اف یو آر اسٹل کنفیوزڈ کہ کیا چیز صحیح ہے کیا غلط ہے، تو اس سے ریلیٹڈ ایک حدیث ہے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی کہ گناہ وہ جس سے تیرا دل کھٹکے، کہ وی نو کہ کون سی چیز ہمارے لیے اچھی ہے، کون سی چیز ہمارے لیے بری ہے. سو وی مسٹ ٹرائی کہ جو چیز اچھی ہے اس کو اپنا لیں اور جو چیز بری ہے اس کو چھوڑ دیں. تو یہ تھی آج کی ویڈیو جس کے اندر میں نے سوچا کہ یہ ایک ایسا ٹاپک ہے موسٹلی لوگ
بات کرنے سے بھی اس کے اوپر ڈرتے ہیں، اینڈ کچھ لوگ اسے غلط طریقے میں استعمال کرتے ہیں، کچھ ایکسٹریم لیول پہ آ جاتے ہیں۔ تو جو چیزیں میں نے سیکھی تھی وہ آپ کے ساتھ شیئر کی ہیں، اور آپ کا اوپینین بھی میں رسپیکٹفلی جاننا چاہوں گا کیا ہے۔ سو یا ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔